جاپان کی اردو سروس ہے۔ ہماری یہ نشریات شارٹ ویو، میڈیم ویو، سیٹلائٹ اور انٹرنیٹ پر سنی جا سکتی ہے۔ اردو نشریات کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ آپ ہماری نشریات روزانہ 4 مرتبہ سن سکتے ہیں۔ نشریات کی تفصیلات کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے nhk.jp/urdu۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ Thank you.